बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के सच्चे वाक़यात चैनल के नादरीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खलीफा सानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अबू लुलु फ़रोज़ नामी एक मजूसी ने ज़हर आलूदा दोधारी खंजर से वार करके शदीद ज़ख्मी कर दिया। ये वाक़या ज़ुल्हज के आखिरी अय्याम में नमाज़ फ़जर के दौरान रोनुमा हुआ। उसी कातलाना हमले के नतीजे में अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यकमुल मुहर्रम हिजरी को शहीद हो गए। हमले के रोज़ अबू लुलु मजूसी ने भागने की कोशिश के दौरान कुल 13 अशखास पर खंजर से हमला किया था, जिनमें से 2 अफराद वफ़ात पा गए थे। उस दौरान हज़रत अब्दुल्ला बिन औफ़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे काबू करने की गरज से उस पर कंबल डाल दिया, लेकिन उस मालून ने उसी खंजर से खुदकुशी करके अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया। अबू लुलु फ़रोज़ ईरानी मजूसी था और मुग़ीरा बिन शुअबा का ग़ुलाम था। उसके साथ 2 और लोग हरमज़ान और जफ़ीना नाम के थे, जिनके साथ वो अक्सर मिलता था, और कहा जाता है कि कातलाना हमले से एक रात कबल भी उसी इन्हीं दोनों के साथ सरगोशी करते हुए देखा गया था। ये दोनों यानी हरमज़ान और जफ़ीना कौन थे, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे अबैदुल्ला इब्ने उमर ने इनको किस सबूत की बिना पर कत्ल किया था। और जब हज़रत उमर फ़ारूक के बेटे अबैदुल्ला इब्ने उमर को इन दोनों के कत्ल की पादाश में गिरफ़्तार कर लिया गया, तो खलीफा वक्त अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत उमर फ़ारूक के बेटे को क्यों माफ़ कर दिया, इसकी तफसील हम अपनी आज की वीडियो में बयान करेंगे। दोस्तों, इन तमाम सवालों के जवाब जानने से पहले हमें मुख्तसर इस वाक़े की तफसील भी मालूम होनी चाहिए। चुनांचे वाक़े की तफसील कुछ यूँ है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जिस दिन कातलाना हमला हुआ, उससे पहले वाली रात में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर ने देखा कि अबू लुलु फ़रोज़, हरमज़ान और जफ़ीना ये तीनों लोग एक जगह खड़े थे और कुछ सरगोशी कर रहे थे। हज़रत अब्दुर्रहमान को देखकर ये लोग अचानक घबरा गए और उस घबराहट के आलम में उनके कपड़ों से एक 2 धारी खंजर गिरा, जिसे हज़रत अब्दुर्रहमान ने देख भी लिया था। हज़रत अब्दुर्रहमान ने यह वाक़या दूसरे ही रोज़ हज़रत उमर पर कातलाना हमले के बाद बयान कर दिया था, जबकि उन पर कातलाना हमला करने वाला असल मुल्ज़म अबू लुलु फ़रोज़ भी उसी खंजर से खुद को कत्ल कर चुका था, जिससे उसने अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर पर कातलाना हमला किया था। वो खंजर ज़ब्त कर लिया गया, और जब उस खंजर का जायज़ा लिया गया तो ये खंजर वही निकला जो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर ने एक रात पहले उन तीनों के पास देखा था। हज़रत उमर की शहादत और तदफीन के बाद इस सबूत को मद्देनज़र रखते हुए हज़रत उमर के साहबजादे अबैदुल्ला बिन उमर अपनी तलवार लहराते हुए निकले और हरमज़ान के पास आकर उसे कहा, तुम मेरे साथ चलो ताकि हम एक घोड़े का जायज़ा लें जो मैंने ख़रीदना है। हरमज़ान चूँकि घोड़ों के मामले में बहुत महारत रखता था, वो उनके आगे आगे चलने लगा। अचानक अबैदुल्ला इब्ने उमर ने उस पर तलवार से वार किया और उसे कत्ल कर दिया। फिर वो जफ़ीना के पास गए और उसे भी तलवार के वार से कत्ल कर दिया। दोस्तों, ये सही है कि हज़रत उमर फ़ारूक के बेटे ने हज़रत अब्दुर्रहमान के बयान की बुनियाद पर और वो खंजर देखकर जिससे उनके वालिद गिरामी पर कातलाना हमला हुआ था, साजिश कत्ल में शिरकत की वजह से हरमज़ान और जफ़ीना को कत्ल किया था। और ये भी सही है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत तन्हा एक फ़र्द की शहादत ना थी, बल्कि ये मजूसियों, ईसाइयों और दीगर इस्लाम दुश्मन नासर की तरफ से इस्लाम के
سیل رواں پر روک لگانے کی ایک کامیاب اور منصوبہ بند سازش تھی، کیونکہ حضرت عمر کے قتل اور اس کے منصوبے میں شریک 3 افراد میں سے ابو لولو اور ہرمزان مجوسی تھے، جبکہ جفینہ عیسائی تھا، اور دوسری طرف حضرت عمر کی شہادت سے سارا عالم اسلام سوگوار ہوا، اور بعد کے حالات سے یہ ثابت ہوا کہ حضرت عمر کے قتل سے اسلام کی ایک جلیل القدر شخصیت ہی کا خاتمہ نہیں ہوا، بلکہ پورا اسلامی نظام اور مسلمانہ نے عالم ایک ایسے زلزلے کے صدمے سے دوچار ہوئے جس کی تلافی نہ ہو سکی۔ اور یہ بھی درست ہے کہ حضرت عمر کے قاتل یا قتل کے منصوبے میں شریک لوگوں کے لیے کسی مسلمان کے دل میں کوئی جگہ نہ تھی، لیکن اس سب کے باوجود حضرت عبیداللہ ابن عمر نے جذبات سے مغلوب ہو کر قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کا جرم کیا تھا، اس لیے حضرت عثمان غنی کے خلیفہ ہوتے ہرمزان کے وارثاء کی طرف سے ان کے دربار میں پہلا مقدمہ یہی پیش ہوا کہ عبیداللہ ہرمزان کے قاتل ہیں اور ان پر جرم ثابت ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اسلامی قانون سے بخوبی واقف تھے کہ قتل ناحق کی سزا یہی ہے کہ قاتل کو بھی قصاص میں قتل کر دیا جائے، لیکن ان کے سامنے 2 حقیقتیں اور بھی تھیں۔ اول یہ کہ ہرمزان کا قتل ہر طرح قتل ناحق نہ تھا۔ دوم یہ کہ عبیداللہ ابن عمر اپنے ان جذبات کے سلسلے میں تنہا نہیں ہے جن سے مغلوب ہو کر انہوں نے ہرمزان کو قتل کر دیا۔ یہ الگ بات ہے کہ دوسروں کے برعکس عبیداللہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے۔ بہرحال حضرت عثمان غنی نے اس مقدمے کو اپنی مجلس شورا کے سامنے رکھا، جہاں امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو یہی رائے دی کہ عبیداللہ قاتل ہے، لہذا قصاص ان کو بھی قتل کیا جائے۔ لیکن حضرت عمر بن عاص نے اس رائے کی مخالفت کرتے ہوئے یہ کہا کہ کل عمر بن الخطاب کو ایک غلام نے قتل کر دیا اور آج ان کا بیٹا خلیفہ کے حکم سے قتل کر دیا جائے تو دنیا کیا کہے گی؟ اور پھر اپنی رائے پیش کی کہ اگر عبیداللہ کو معاف کر دیا جائے تو مجھے یقین ہے کہ قیامت کے دن اس پر باز پرس نہ ہوگی۔ حضرت عثمان غنی کے سامنے 2 انتہائی رائے آئی تھیں، ایک یہ کہ عبیداللہ بن عمر کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہ کی جائے اور انہیں قتل ناحق کا ملزم گردان کر قتل کے پس منظر کا لحاظ کیے بغیر قصاص کے طور پر قتل کر دیا جائے۔ دوسری یہ کہ حضرت عمر کے قتل سے ہرمزان کے قتل تک کی تمام کڑیوں پر نگاہ رکھ کر عبیداللہ کے ساتھ معاملہ کیا جائے تو وہ ہر طرح رعایت اور معافی کے مستحق ٹھہرتے ہیں، لہٰذا ان کو معاف کر کے مقدمہ خارج کر دیا جائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درمیانی فیصلہ یہ کیا کہ ہرمزان کے قاتل کی دیت منظور کر لی اور یہ خود اپنی جیب سے ادا کر دی۔ اس پر بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی نے اس سلسلے میں اسلامی قوانین کی خلاف ورزی کی، تو یہ اعتراض بالکل بے بنیاد ہے، کیونکہ قاتل سے قصاص یا دیت یعنی خون بہا دونوں ہی لیا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے کو تمام صحابہ کرام نے سراہا، حتیٰ کہ ہرمزان کے لڑکوں نے بھی اس فیصلے کو بطیب خاطر مانا اور کوئی اختلافات نہ کیا۔ جہاں تک ابو لولو فروز کی ہرمزان کے ساتھ رشتہ داری کا تعلق ہے تو تاریخ میں ہمیں اس کے متعلق بہت تفصیل نہیں ملتی، ہاں مگر یہ ضرور پتہ چلتا ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے دوست تھے اور ہر طرح کا میل ملاپ رکھتے تھے۔
شاید یہی وجہ ہے کہ جس رات ابو لولو فروز نے امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا، تو اس سے ایک رات پہلے بھی وہ رمضان کے ساتھ ہی موجود تھا اور ان کے پاس وہی آلہ قتل بھی دیکھا گیا تھا جسے قاتلانہ حملے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ ناظرین، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھنا۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ہماری ویڈیو کو لائک لازمی کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو آپ تک بروقت پہنچ سکے، اور کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں جو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن سکے۔ جزاک اللہ خیر الکثیر۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آپ کی تمام جائز دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔